عبدالرحیم، مگر امس قاسم قاسم کی خصوصیات یا شرار یا اس کے درخت کے درخت، مگر ناؤ صفت کو الگ ناؤ کو اللہ تعالیٰ سے ناؤ، مگر ناؤ سوز چرب کائنات امو تمام صفات ال صفات سارو تمام لائبریری کتاب سارو تمام تواریخ کتابن تمام احادیث کتابن سور قران مجید ال سور کی بچو اسن سر صفات لب لبائی سن دیر کی عام پر چھ قران مجید ناو چھ خدایا اللہ اللہ داخ چھ سمت داخ چھ قادر داخ چھ دفا داخ چھ ستا ایم بی تو ہن ناو مگر یمزن صفات صفات امو تمام صفات صفات ان گزرا بلائے سے آسمان کے تارکن بے گنتی آسمان تارکائی گزرا مگر رب ذوالجلال سے صفات ان گزرا نے کی ایچ بلائے سے عام پوچھن چیز کرنا یاد تھو بلائے سے ناو نام خدایا شن نام نمہ نا پرت دون رت اوراد پر اوراد نو شن نام نمہ نا او بی یا اللہ چنا یا اللہ یا رحمان یا مالک یم یم ناو یم نام نمہ چھ خدای شن ناو صفات چھ امو تمام امزن گزن کی رسی صفت صفدایت امو تمام صفت و مشاق خاص یعنی جو تمام صفت و مقدم یعنی افضل خاص سگو افوق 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 سگو درگزر سگو موحی یجو خدای صفت و مصاری خود بودا کار مویتی افو کر در گزر کر یاد میاد پچم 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 یہ صفت یہ خاص یہ چون سینس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مصطفی سبحان اللہ واللہ غفور رحیم یہ جن غفور ہے اس طرح ہے سب رحیم قران مجید کی گوا اشد مقال خوشال خوشال جب محور قران لحاظ اسلامی لحاظ یہ شاگرد پڑھنا ایمان کی نش کے محور یاد دار کو دار کو اشاک محور یہ جن غفور ہے اس طرح ہے ضروری ہے اگر نہ رحیم عاشق عاشق ہو جائے ام چ ز صفات خبش یم چ مگر دوشن ستن نو چ دیران یہ جن پاکی مثبت آئے برو چرانی جا کو غفور کو مغفرت کرن وہ رحیم کو رحم کرن رحم کو کی مغفرت مگر ناو چھ ناو چھ صفات چھ اللہ چھ اللہ چھ اللہ یہ جو مہار دی جا یہ ساتھ رب کائنات ہے سال پسندین صفات پیچھے جس قوم است صفات سایہ کل مقدم افضل صفات سگو اخو کا سگو در گزر کا موفی دی اگر کوئی ساسن مساسن کا اگر کوئی زندگی پانی عاشق ستت وری گزر مزر انسان سے شیطان وری زنا کری او تو مشکل انسان شیطان وری پورا یو انسان شیطان وری شراب یو چم قتل یو کن خدا ون کم اپو کام نہیں کر یم ستن شیطان وری ہن قتل یو کن یم گنا روی دی نی یہ شراب چھو دی نی یہ ناشے مستر مستر دی نی یہ گنا کرنا
Apukonas maglo sorulu sorulu sorulu. Çok istifat Sucuk kodayız basan var ya var ya var ya sucuk kodayız var ya var ya yüz yi vahyi ihtiyar kari sifat apnayi yani mufi afuka dar guzar kai ichu kodavin kirimiz basan nazdi emi chu kodavin kirimiz panis say shafqat hanin shirata tohon nimdan mamla chira kodayız kodayız basan sit mamla tutuz basan pane tebi ichu kodayız basan var ya var ya Allah Teala ferman sure nur ismin ayet ayzuk ferman Allahu ve şeytan recim bismillahirrahmanirrahim ya kuvve yasuhu ala tuhibuna an yaghfirullahu lakum wallahu gafurur rahim Sure-i Nur Sugava da pan yemzan hazl talash karan soyla soyla İmzal akli böylesi, İmzal romsun fazıl çağırın böylesi, İmaz mevlukun afu karan, İmaz mevlukun darguzar karan, İmaz mevlukun mevfi divan, Allah, Mager tuhibuna an yagfirullahu lakum, Mager jamanash rabbi kainat mahbub thawan jamanash khodai kor thawan ihdan jamanash khodai maghfirat karan tikaj wallahu ghafur rahim khodai khodai rahm kar ham o dastigi وان وچ ویس کے تاج حضرت محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم گزشتہ جمعہ شش کران بیان جنگ احد امام انسان کیس چن وچ کائنات میں برو قدم نو پکنا اچھی کرشنا اگر اس کوشش محمولی یعنی پیش تو پیش متقریبی بری وعدہ چھاسی بحث کرا وہ مشروع لفظ خدا اس کی Emisiyi labzı maşını koşu gene emisiyi zihanas mı amacı muhafi dini çağ mamuli geçen hamsaya musul pan ve yimçin vari vali patu hut yani panim kiyan tamam tho hut panim kiyan tamam tho yimo vashlo sifat hazret Allah be sifat hazret Muhammed Resulullah یمو کر انکار خدای شی ہاتھ در گزر در گزر کیا بھی جتان بھی در گزر مطلب یہ صرف خدای شی کہ کی بھی نہیں مگر ایک صاحب اپنا نون گڑے کی رب کا ارا تھا یوسی نون صفت اپنا سورۃ بقرہ نس دا اس یعنی تام نام تم اس کر کو پت میں گون اندر گزر تم سے بہت تمسین معاملات کرلا مگر یہ اگر کچھ نہیں ایمان کا اپ واجب کر اگر محمولی کا چاہیے گام اس پان من چکا چاند زمین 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 اس یا کچھ معاملات منسوب تھا کار کو یہ حال بات کرا کون کاروبار اس زمین اس میں ساتھ اگر دو راج سے کا ایک سن کا ایک ملاق آگ کرنے کر İçukunu rozan ya adi rabbi kai bu afu dar guzar kya go bakar hat dar guzar yani dushmani musliman chi agar hun sun chi bakar dar guzar hun sun bakar dar guzar kam lo fitin rozin kaftrain pain
مذکری روزنی آخر کس کہتے ہیں سوئیس شریف پی رسمی گشن یاس کو بھالن تھوئی ایسو جی کوئی دنی پاتوئی سبیشن کو روزن کو روزن انگلیس کوئی گسنوئی انگلیس نیچی گسنوئی انگلیس کاربار رہمان روٹ یہ معاملہ واتن کے اگر سے یاد آسی صفات اللہ صفات محمد محمد اگر پانوان خطا گشنا کتری میں سارے دشتی بنیو پانوان یا چکلت میں لیا یہ میں نے کہتا یہ کون کہتا ہے سورج نور قرآن مجید قرآن فرمان تو کری در بلد کیا یہ چیزی پت سلا کیا چیزی نا پسند خدا صفت پانس پانس اپنا اپنا پسند اگر خدای صفات کان کیا کیا پسند پانس مون اپنا وکن نا پسند گو پسند مسلمان اس پسند کہ جس نے ایمان مون تو خدای بنائیں بنائیں رہتے تو صفات کی زبان پہ لاگو کر تو صفات کی صفات میں خاص یعنی یہ چھ خاص یہ بخت یہ خاص جو جس نے دیا اس نے تو مجھے کوشر کوشر نہ مجھے در گزر در گزر عربی کوشر افو حوش قرآن مجید قرآن والی یافو تو یہ مثال رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جس سمانا جون نبی بخشی سو حکم مکی یعنی وچھا مگر گوڑے ون گوڑے یہ واہ یہ افو تو در گزر در گزر یہ افو در گزر کر جس واسطے اس کی چواریا مواریا کٹھن کٹھن جن سہل کا تھا کٹھن کٹھن چواریا مواریا وہ اگر یہ مشکل واسطے اختیار کر یہ کتنا ہز واسطہ اس جن سگس اس دام نستان کتنا ہز واسطہ فاطمہ امین جو قرآن تو ہے اس پر جانتے کہ دروازہ دستا ہے دام دام اس کو پن وائٹ مو وائٹ دیتی ہے یہ نہیں ہوا اپنا ہے مگر کوس کا اپنا در گزر چوا ہے اس کو قائد کو کون جانتے جس دام دام جانتے کہ دروازہ دستا ہے ایم سی نے کو کو کیا ہے یہ در گزر کو شکایت ہے اس کا خدا محض ختم یعنی کوش موفی دی ان سن در سورا ناش خدای موفی ان سن ناجای سارا خدای موفی دونا جان تو خوات کے ہموار ہموار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان والی آف یہ میں آبا موئے فید صحابہ شکوکن موک افضل عبیتا یہ ان درگزر کو یہ ان اپوچ بات اختیار کر کاشن موکن موک بہتر کے افضل احسانی ونمان تکہ جتا ہے شروع کی کائنات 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 مسلمانوں یہ جس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو در گزر اٹھان اج یہ جس نواری کی جہاد جہاد شفا قیا جگر چکاب چار گتا جگر چھپٹ نہ سیوان دپان شیش بھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت برداشت جنگ اوہد میں بابت نجمان لکھے اوہ سس کرن جنگ اوہد سمجھ کو روحشی ہے اوہن کے جواب حضر کے حمدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شہید پریز واریا نقصان اور تکلیف بات دولس یعنی گوشے مبارک دل مبارک ناخن مبارک یم کلی نبر یم دیر تجسیم دولاموس تیم بنو مسلمان تو پروبن دل یسی دل مبارک حضرت حمدہ سندوس تیم حملہ حمدہ بزند اسم چبو خون راو پراتو پرائن دل مبارک مبارک
مگر خدا وچ گلیاں منگنی اس نے ننگلاو کیا ان پتروں سے نہیں نس کر پاس کر سکتا تو لگ تو کر نس کر نس کر نس کر دم نس اے دل اس نے سیا نے سیا محبت یہ لیے خبر خبر یہ لیے واقعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ای جنگ وہ ہے سبحان عثمان رسول کریم کے تندا انوار شریف کے تر بدر لو مسلمان یہ جو حمزہ سنا شوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی نے اس کے بولے دوپہر جہاں صبح لا فلن سن شام دیوان اگر حضرت حضرت حمزہ شہید کرے یم یم یمین کرے تاکہ کرو آزاد تم پر پنج آزادی کھوت یہ معاملہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت مبارک سوار یار یعنی یہ تجیان چکر چکر ہے تو نہیں رسول کریم اس کی کیا جواب شام اہبے اور شہید کرو مگر پاکل فرموار اخبار نام کی نام کی گوشے مبارک چشمان مبارک بھائی مبارک ایمان کی مشری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دی اور چکر کر یعنی پریشان حال یعنی بڑے بڑے یعنی وہ ناچی ناچی یعنی حیران گو تم سن قرار یہ بے چین گو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ ہے وحشی الفتا متا گو یہ مکہ شریف فتا گو یہ ہے وحشی اسلام دربار حضرت محمد رسول اللہ یعنی نظر پہ سر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وحشی تب نہ حیا نہ چھپنا سن لو سن کے جواب سے بول تی چھپنا سو یہ نظر اس نام اس کے اس کے تی چھپنا سو یہ نظر دی دوست پہ دوست پہ احمد کیا حسب اللہ بہ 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 رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو صبح کا یاد ہے یعنی پروٹ کن چھوٹ سوا کا گھوکان مگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما فرما میں ہو چی وقت آئی نا بھائی سکھوتا کھوٹا کھوٹا ولی آتو ولی اسوہو میں چی در گزر کرن رکی کائی نا بھائی سکھوتا جا کن اے وحشیہ میں نے سجباب سحال حال مچھن مجاد تہا گئی رازم ہے فی کم نام کڑے نہ یاد نہ یاد دل کا بن نہ یاد نہ چاہ گئی ہاس مفی مگر یاد کھو اے وحشیا چاہ کر کو چاہ تھے نہ کچھ اس کے پر تیز پر روز حال نہ اس نے وہ ہوا کہ یہ نہ چون اس کو اس کو نظر کے یہاں پہ یہ با یا میرا پیر تو اس نام یاد یہاں پہ یہ تو شاد یاد یہاں پہ یہ تو ان کو فرن مجھے عطا نو اس کو جواب تلوار ہے یہ فرن اس کھل بن گسان اگر زہد کو پھر اور آسان جو راجہ حضرت حمزہ پکا زہد ہوئی تھا کیا جانتے ہیں ہم جاؤں یا اس نور انسان کے جنگ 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 اے وحشی نہایت انسیا مگر اس نے ذات جو ہوئی پنو چھپے آزا کی عزت سے جس میں جس یہی تو درگزر ہے یہی تو یہی کو بھوکی یہی کو درگزر کا ہے نہ تاگر سوئن کو جیسا حضرت وحشی یعنی مکہ فتا کو نبی پاک لگا سوہاجی حضرت عمر حضرت بکر صدیق اے چھوڑ مر سو وحشی یہ میں نے سچ باب اس پر تن من کر کو تن کر کو مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنا خدائے ولیا پھول یسو معافی دیو در گزر کریو لوکن اگر اور خطا کہے اگر اور لکھ کہے اگر اور قربان یور کہو السلام علیکم یور دی اس معافی تم سے میں بخش تے نہیں سے معافی چون سے کون سے دکائے دکائے ہمیں ساتھ چھو ہم دل میں یسو اور کھلم کھلم دو رب کائنات کی چکر چکر مولائی کریم اس مگو ربا یا جمان دسترا سانی وحن کرا سانی دالی کرا خطب رسول فاتح شہر Hey, hey, hey.
یزارون مسلمان سو سوری مگر یہ دل ہوندا چاہیے خالی خالی
یہ جہاں اصلی کتاب سمجھان سمجھان جلد سے جلد پر خوش پاس کتاب سے جلد پر خوش پاس خوبصورت اچھی نقشی نگاری دے کاغذ کی سزا سے مگر یہ کتاب کھولا یعنی اس کا مطلب ہے جس کا دل ایمان سے خالی اس کا دل اسلام سے خالی اون دل چھن اصلی نماز پڑھان اون دل چھن اصلی نیت سب کو تیار کیا یہ جو بنا بٹی مسلمان اوئے فرمو رسول کی جائے اوئے آسو کھن زمانہ نیک جس احتساب سن پر ایمان سان نماز پر تمس مولس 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 پروردگار سب کو بھائی جماعت اس کا نام لے سان ان حالن پٹھ لاش لاش کا کرو بیان یہ اپنے در گزر یہ کو اسما اسما چن زام کرے کہ آج کشتی بنا اس آش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر مگر حضرت حضرت اعمال تو وہ نہیں ہے افعال تو نہیں ہوئے لیکن مکرم لحاظ جہاز ناکرم آجمہ جو کرتا ہے میں کرتا ہے میں حضرت جس نے اسی پوریوں نہ ہو زائنہ اعمال اپنے لکھو ماں باپ کی اعمال کے تو وہ کستا پوری کرنا ہو زائنہ مگر امیسوس مسلم کو بکوہن نہ ہو شکرم کہ موقع قربانی رسول اسلام اسلام کہ موقع اسمان اسلام کو تاکہ اسلام وہ میں جنا وہ نہیں کھوڑ گئے کیا وہ کیا وہ کرتا ہوا یہ تکلیف حضرت محمد عربی کہاں جو کو جو ہو جاؤ اللہ لو اللہ صحابی جو اس کا رسم کو اسم کے نور اسلام تو چہ زندہ مگر انصاف کی شان کی شان زینا یوس زیت کو گڈ نہیں چھوڑ حضرت کریم حضرت رسول کریم بڑا شریف المزاج ام پت یعنی نکاح کو کاریا کا الگ ہوگا ام پت تو اسلام دعوت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ اور تقریر تک کے وقت یہ تو ہجرت کو مجید یہ مدینہ شریف کا مصطفی وزیر مدینہ صحابی صحابی جو حضرت زینب زینب ما کشی کیا اس خاندان سے مسلمان یعنی ہجرت ہی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قائما کو ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت زینب ان اس خاندان سے یہ کیا بچو مول سن پھر مول کو سول کو سول اے زور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوبرن مہر چھ مہر سن پھیران لگو تو بھگم بوجس خبر بس مجی دوبرن سب سی خاندار بٹار ایم کور ایم کور نہیں انتظام انتظام اٹو اٹو ساز و سامان سونس ایم پر دوبرن سوال سنیے کھڑ کھڑ بیا دوبرن سنیر سن یا پو یا پو یا پو شخص صاحب دوبرن مثال سبا مگر یہ پریم مکہ شریف اج درے سوئی خبر بھی نہیں خبر بین اصلی و شخص آخر زبر زلم زمین این کوئی کوئی مزو سے سردار آخر سوستا جو خبر بین خبر بڑا کمی این یل بوز این دو بیمان کوئی پرند دو رہنا این سیسا چنین کاسر ایک نے دور گچھے اوہاں دو خاندار سے زار پار کر رہے ہیں چنائیم نہیں سے اسے زار پار کر رہے ہیں انسا چنین کوئی پر دے یا چھو یا چھو بیس رنگ ہے یا چھو حامل ہے انسا چھو یڑا مز بچ انسا چھو جو بہم کو انسا خبر انسا چھو بس کی کان شیئے چھو انہا چھو بیچور بیچور اس تلوار تلوار پر لڑے لڑے انسا مولیس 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 اسی حوار ہم اسی مزنانا بجنس مگست کی ایم تل خنجر یا شمشے ایم دت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کا دی دوری کی دوری کی دوری کی یعنی نیز نبی سنی کوئی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ اس کو این سٹوری اپاری اپاری کی پروش یہ باچو
جیسے ہم اس بچوس ایگو ساکھ لیں عبار شنگاہ گرز یمائی نبی سکور ایگو گزرے بے پھو ایک ریک بے مدین شریف ایگو رسول کریم یعنی نبی مول جو سواجن مال انساتن گفتگو فرماوا یعنی نبی شیخ نے دوبل مکہ شریف پر سنت اس پر بنی لگو حضرت زینب اس جا اس پر کر ایک دم کو کون بنی جمع نازیا با کوچوانو یعنی پر پوتر اور اور نتا کدی پر سن قرار اسن کری بن کے دبایا کیا کیا پیسے سو پروفی مکان اسی میں الفاظ یا سے پروفی یہ واقعہ دکھانے تہن خاندار تہن خاندار زمنا پسند تھی تم کیا کرنو بھائی افسوس بھائی افسوس اے می الفاظ المسلم سے لکھے ان سب کو بھائی خیر خیر یہ دکھ یہ دکھ یہ ہاں شروع ہاں شروع یہ ملال اور حسین خبر بھی نہیں اما اما یہ ہے لگنا و نالنا مگر یہ دکھ کی اپ کی توان کیا کوئی ہندو کوئی ہندو کوئی ہندو ماں ماں اللہ نا وا اما یہ جمع گزم کران کران گے فتح مکہ وہ کہ مکہ شریف فتح کو آزاد کو مکہ شریف اسی حوار کی وصول کی ان سٹور کی میں تا بنوے ابھی پانی پتا ہم سب پتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در گزر افو کیا ان کو صرف خدا ان مجھ پائے ان سب پتا پانی کون نہ چھڑن نہیں کہ ان کا مارن میں کرن جتھے کو جتھے کو نبی سن پور تنور پور یہ سول مکہ شریف سری لوکی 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 ایم چھ نبی سن دربار سر دو ایسا زمان ایسا زمان ایک چھ مسن شہید کے صاحب موزی کے جیون چھ گئی مائی چھ گئی مائی اخ شخصا گو یہ کو وہ جس پت پت تھارن تھارن دو نیا بے انن سو واپس کہ یہ شاخ ہو دینو سپن جنا چھ یہ محمد قران کے یہ کو مس کو دو سب کے چھ پتر کیا چھ تلا رتا میں نشن با یہ پتہ میں کیا چھ کیا چھ نبی امیشنا سوچ پر پانی پر پر اس بن کے نام لگا خون زتا زتا رکھا تھا ماتھا یہ یاد کیا چھپا کو یسو نبی یا جبی یا کھائی سائے نہیں مہدی شاہ جوائی پہ تو نہیں واپس یہ لے واپس دروار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ساتن چھے بنی ذات رسول کریم دربار رسول بید ابی شناو سلمہ اس بید رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ لے حوالی رسول موت نبی سن دربار رسول مگر کاؤ سکون سن کیا ہے جس کیا ہے جس کیا ہے پنی جو شرم یہ کیا وہ کرم خبر کیا یعنی وہ این دو دوڑے دوڑے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باش اسلام قبول کرنے کو تھا باش دپان پانی ایمان یہ سلمہ وچ دوڑا دشمن سوئی دشمن سوئی یعنی نم نم قائم کے یم نبی صبور دی مو یم کی کوڑ دل کر یم کی کوڑ دل کر رسول کریم تو سلمہ سلمان صاحب کا اس پر نہ پڑھنا سبحان اللہ اپنی بیٹی کے قاتل کو مانتا ہے یعنی دل جبرش کو یعنی عزت کو انشاء اللہ ماریا توڑ کے یعنی بیٹی مس یور مانوس اولاد یہ مور اینس دشنے بھی ان مجید دو فتیم سور اینس نا نیچو رب کائناتا صفتا کھاتا کن وصفہو وافو وصفہو افو کفو درب زرکا یہ ہویا کہ جب مکڑ مزدیا سنی یہ نسمہ جی سمت پوتا بیچے ساچو خدای سنی خدای سنی رسول رسول مگر مسلمانوں بچوں سے تو سوئے پاوان مائکی در گزر اپو یہ صفت کے پانس مکتود تو بھی زکھا روز پر اگر تو یہ صفت کری مت کری روکھ تو بچوں دے دے پردگار اسم کا اسم عزت بلد سرکار بلد یا اللہ یکمہ یزمہ یا اللہ یم دیمہ دیم شفا یا اللہ یم حاجر مکی حاجر روح حد کر داد امدہ حد کر مرزر شفا بن زندگی اللہ عملہ احفوت ترخوت مائکی دی اگر کام اور زیاد کیا کرن اور بیٹھے سو رکھ دی سدی موتی مان لگا سن کو تو زواد میں صاف مولا کریم کریم اس ماجی شریف صحیح صحیح پرنگار